لا شريك له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربى وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الله خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه گزشتہ خطبے میں یہ بیان ہو رہا تھا کہ قرآن کی کسی آیت کی تفسیر اور اس کا مفہوم اس کا معیار کیا ہے میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن کی تفسیر کا پہلا اصول یہ ہے کہ قرآن کی تفسیر
خود قرآن سے کی جائے۔ قرآن اپنے کچھ حصے کی تفسیر خود کرتا ہے، میں نے قرآن سے اس کی دو مثالیں بلکہ تین مثالیں آپ کے سامنے رکھی تھی۔ قرآن کی تفسیر کا دوسرا اصول یہ ہے کہ اس آیت کی تفسیر اگر قرآن میں نہ ملے تو پھر دیکھیں گے صاحب قرآن نے اس کی کیا تفسیر کی ہے۔ جس ہستی پہ قرآن اترا، جن پر قرآن نازل ہوا، وہ تفسیر کرنے کے زیادہ حقدار ہیں۔ پیغمبر کا کام صرف یہ نہیں ہوتا کہ وہ اللہ سے کتاب لے امت کے حوالے کر دے، علیاذ باللہ خاکم بدہن، پیغمبر ڈاکیا نہیں ہوتا کہ خط پہنچایا، اس خط میں کیا لکھا ہے اس کا ڈاکیے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، بلکہ قرآن نے ایک سے زائد جگہوں پہ میرے آقا کے مناسب کا جہاں ذکر کیا، فرمایا یتلو علیہم آیاتہ، ان کا پہلا منصب یہ ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے قرآن کی آیتیں پڑھے، تلاوت کرے، سنائے۔ بس نہ، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، اور انہیں کتاب کی تعلیم بھی دے، انہیں وہ کتاب سکھائے۔ صرف یتلو نہیں کہ تلاوت کر دے، پہنچا دے، تمہارے حوالے ہے، بلکہ اس کے ساتھ یعلم ہے، وہ اس کتاب کو سکھائے، اس آیت کا یہ معنی ہے، اس حرف کا یہ معنی ہے۔ یہ بھی نبی کے منصب میں شامل، جن لوگوں نے حدیث کا انکار کیا اور انہوں نے یہ نعرہ لگایا کہ ہمارے لیے قرآن کافی ہے، یہی کتاب ہے جس میں شک کوئی نہیں اور حدیث کی کوئی ضرورت نہیں،
بلکہ یہ دو صدیوں کے بعد لکھی گئی یہ اجمیوں کی سازش ہے اور جھوٹ کا پلندہ ہے. بڑی ایک بات جو بڑی نفیس اور لطیف سی بات ہے، پتہ نہیں آپ اسے سمجھ پاتے ہیں یا نہیں، کہ اگر یہ قرآن کافی ہے اور صرف قرآن ہی قرآن ہے تو یہ تو آ گیا یتلو میں، یتلو علیہم آیاتہ، کہ وہ آیتیں پڑھ پڑھ کے سنائے، یہ تو آ گیا اس میں. یہ جو یعلم ہے کہ ان آیتوں کی تعلیم دے، مفہوم بتائے، ترجمہ بتائے، تفسیر بتائے، معنی بتائے، مراد بتائے، مقصد بتائے، تو کیا آقا نے اپنا یہ دوسرا منصب بھی پورا کیا یا نہیں کیا؟ وہ کہاں سے ملے گا؟ اگر قرآن ہی کافی ہے اور حدیث کی کوئی ضرورت نہیں تو پھر یتلو علیہم آیاتہ میں قرآن تو آ گیا، ٹھیک ہے. یہ جو یعلم ہے کہ میرا نبی اس کی تعلیم دے، سکھائے، پڑھائے، سمجھائے، تو یہ اگر اپنے سمجھایا، پڑھایا، سکھایا، وہ کہاں ہے؟ اگر آپ نے حدیث نہیں ماننی اور میرے نبی کے ارشادات کی قدر نہیں کرنی تو پھر یعلمہم الکتاب سے انکار کرو نا، کہ بس صرف یہ قرآن پہنچانا تھا، یہ ہمارے لیے کافی ہے، ہم خود اس کو سمجھ جائیں گے. میں نے کئی مرتبہ یہ بات کہی اور آپ کو سمجھائی، ہمیں تو جبریل نے آ کے نہیں بتایا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، جبریل بتا کے گیا ہمیں، یا اللہ نے ہمیں کسی اور ذریعے سے خبردار کیا ہے کہ یہ میری کتاب ہے، اس کو مانو، پڑھو، سمجھو؟ نہ ہمیں جبریل نے بتایا، نہ رب نے کسی اور ذریعے سے بتایا. پاگلو، ہم نے تو قرآن کو اللہ کی کتاب اس وقت مانا جب آمنہ کے لال کی زبان سے نکلا تھا. یہ تو کتاب بھی تب ثابت ہوتی ہے جب میرے نبی کی بات کو مانا جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ میرا موضوع نہیں ہے، یہ میں نے ضمناً ایک بات کی، اور جمعے کے خطبے میں کوئی باضابطہ تقریر نہیں ہوتی، اس میں ادھر ادھر کی باتیں بھی جو مفید سمجھی جاتی ہیں، خطیب کا کام ہے کہ وہ لوگوں کے ذہن نشین کرے. اللہ کے قرآن کو بھی ماننا ہے اور نبی پاک کی صحیح حدیثوں کو بھی. کیا قرآن نے صرف کہا آتی اللہ؟ نہ، قرآن نے جہاں کہا آتی اللہ، ساتھ کیا کہا؟ آتی الرسول. اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت. ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، جو میرا رسول تمہیں دے اس کو لے لو، جس سے روکے اس سے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. یہ قرآن کی کتنی آیتیں ہیں جہاں اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا، فرما برداری کا، آپ کی پیروی کا حکم دیا. بلکہ ایک جگہ پہ تو کہا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرنے لگے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو کیا کر دے گا؟ معاف. تو قرآن کی تفسیر کا دوسرا حصول کیا ہوا؟
تفسیر القرآن بالحدیث، تفسیر القرآن بأقوال النبی، تفسیر القرآن بإرشاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرآن کی وہ تفسیر معتبر ہوگی جو صاحب قرآن کرے گا، اس کے بعد کسی صحابی کی تفسیر، اس کے مقابلے میں کسی عالم کی تفسیر، ان کے مقابلے میں کسی مفسر کی تفسیر معتبر نہیں ہو۔ یہ اگر اصول آپ نے دو سمجھ لیے تو پھر ان آیتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے جو خطبے میں میں نے آج پڑھی ہے سورۃ آل عمران میں سے، اور ایک آیت دوسرے پارے میں سورۃ البقرہ میں ہے۔ دونوں آیتوں میں شہیدوں کو مردہ کہنے سے روکا گیا ہے۔ دوسرے پارے میں کیا کہا؟ ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات، جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں مردہ نہ کہو۔ یہ دوسرے پارے میں کہا، اور چوتھے پارے میں سورۃ آل عمران میں کہا ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں مردہ گمان بھی نہ کرو۔ دو آیتیں ہیں قرآن پاک، شہیدوں کو مردہ بھی نہ کہو اور شہیدوں کو مردہ گمان بھی نہ کہو۔ اب ذرا آپ بتائیں، ہم جو شہیدوں کے ساتھ معاملات کرتے ہیں وہ کیا سمجھ کے کرتے ہیں؟ زندہ سمجھ کے کرتے ہیں؟ آج بھی جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو معاملات کیے جاتے ہیں، یا بدر میں جو صحابہ شہید ہوئے، اود میں صحابہ شہید ہوئے، ان کے ساتھ جو صحابہ نے معاملات کیے، خدا لگتی بات کہیے، شہید کے ساتھ اس دنیا میں جو معاملہ ہم کرتے ہیں زندہ سمجھ کے کرتے ہیں یا مردہ سمجھ کے کرتے ہیں؟ اس کا جنازہ نہیں پڑھا جاتا، شہید کا جنازہ نہیں ہوتا، ہوتا ہے کیا سمجھ کے؟ اور قرآن کیا کہتا ہے؟ یہ تو بڑا چکر چل گیا، تو بڑی عجیب سی بات بن گئی۔ قرآن کہتا ہے مردہ گمان بھی نہیں کرنا، اور ہم ان کے جنازے میں کھڑے ہیں، اور ان کے جنازے میں کھڑے ہو کے ہم کہتے ہیں دعا واسطے حاضر اس میت کے، اور قرآن دو جگہوں پہ کیا کہتا ہے؟ یہ دعا میں الفاظ، جنازے میں جو الفاظ کہتے ہیں دعا واسطے حاضر اس میت کے، یہ صرف ہم کہتے ہیں عشاۃ التوحید والے، باقی تو نہیں نا کہتے؟ باقی کیا کہتے ہیں؟ دعا واسطے حاضر اس جیندے دے۔ پھر لوگوں کو آ کے کہنا اور جی قرآن کہتا ہے مردہ نہ کہو، اور عشاۃ التوحید والوں کو کہو، ان 18 بلاک والوں کو دیکھو، یہ کہتے ہیں وہ مردہ ہے، آج تے تو ہی مردہ آکھ رہے ہیں، جب جنازے میں کھڑا ہے تو تو نہیں کہہ رہا دعا واسطے حاضر اس، نہیں کہہ رہے دعا واسطے حاضر اس میت کے؟ دوسری بات بتاؤ، شہیدوں کو دفن تو نہیں نہ کیا جاتا؟ زندہ سمجھ کے نا، بولتے کیوں نہیں ہو؟ کیا سمجھ کے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ مردہ نہیں سمجھنا، آپ نے انہیں دفن کر دیا۔ ہماری شریعت میں شہید کی وراثت تقسیم نہیں ہوتی،
ہوتی ہے کیا سمجھ کے؟ زندوں کی بھی کبھی وراثت تقسیم ہوئی؟ شہید کی بیوی عدت گزار لے، عدت گزارنے کے بعد شہید کی بیوی کسی دوسری جگہ پہ نکاح نہیں کر سکتی؟ کر سکتی ہے، کیا سمجھ کے؟ یہ آسان ہے کہنا، لولی پاپ دینا لوگوں کو، قرآن کہتا ہے مردہ نہ کہو جی، یہ مردہ کہتے ہیں جی، یہ مردہ سمجھتے ہیں، قرآن کہتا ہے مردہ نہ سمجھو۔ آپ نے جو شہید کے ساتھ معاملات کیے، آپ نے کیا سمجھ کے معاملات کیے؟ اس کی بیوہ سے نکاح کر لیا آپ نے، جائیداد اس کی تقسیم ہو گئی، بچوں کو یتیم کہا گیا، ہم سارے معاملات شہیدوں کے ساتھ انہیں مردہ سمجھ کے کرتے ہیں۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ پھر اس کی تفسیر میں کروں؟ اس کی تفسیر کو یاد کا عالم کرے، اس کی تفسیر امام راضی کرے یا امام ابن کثیر کرے، اس کی تفسیر کوئی مفسر یا مفتی یا فقیہ کرے؟ نہیں، اس کی تفسیر کا پہلا حق آمنہ کے لال کو ہے۔ وہ جو تفسیر کر دیں، امت اس تفسیر کے سامنے اپنا سر جھکا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ انہیں پتا تھا کہ قتل کون سی چیز ہوتی ہے، آج تمہیں پتا چل گیا کہ قتل جسم ہوتا ہے، پھر زندگی بھی جسم کی ہے، یہ تمہیں پتا چل گیا، انہیں نہیں پتا چلا۔ حضرت مسروق، یہ تابعی ہیں اور یہ بڑے مایہ ناز شاگرد ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود کے رضی اللہ تعالی۔ اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کون ہے یہ بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ چھٹا مسلمان ہے، چھویں نمبر پہ مسلمان ہوا، اور بخاری میں یہ روایت ہے، عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں مجھے کعبہ کے رب کی قسم ہے، اس قرآن میں کوئی آیت ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں نہ جانتا ہوں، یہ کہاں اتری ہے، کیوں اتری؟ معمولی آدمی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ۔ ما حدثکم ابن مسعود فصدقوہ، ترمذی میں، ما حدثکم ابن مسعود فصدقوہ، جیڑی گل ابن مسعود کرے اس کی تصدیق کیا کر۔ سند ہوئی نا، پاور دیکھو بندے کی۔ حضرت مسروق کہتے ہیں کہ جب یہ آیت ہمیں حضرت عبداللہ ابن مسعود نے پڑھائی نا، تو ہم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہا، حضرت ہم نے شہید کے ساتھ سارا معاملہ کیا، انہیں مردہ سمجھ کے جنازہ پڑھا، دفن کیا، بیوہ سے نکاح کر لیا، وراثت تقسیم ہو گئی، اور یہ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے انہیں مردہ نہ سمجھو۔ اس کا مفہوم سمجھائیے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے فرمایا، جو اشکال تمہارے ذہن میں آیا ہے، یہی اشکال ہمارے ذہن میں بھی آیا تھا، ہم نے آمنہ کے لال کے سامنے پیش کیا تھا۔ یہ اشکال ہمارے ذہن میں بھی آیا تھا کہ ہم نے سارا معاملہ کیا مردہ سمجھ کے، اور قرآن کہتا ہے انہیں مردہ سمجھو بھی نہیں۔ تو ہم نے آقا سے یہ پوچھا،
مسلم، حضرت عبداللہ ابن مسعود کی یہ حدیث روایت مسلم میں ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ احد کے یا بدر کے شہیدوں کی روحیں جب جنت میں پہنچی، جسم یہاں رہ گئے، ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، ان کو مسلح کر دیا گیا اور روحیں پہنچی جنت میں، انہیں سبز رنگ کے پرندوں کے جسموں میں داخل کر دیا گیا. بس اس پر ایمان لانا ہے. اس عالم کی جو باتیں ہیں وہ اس عالم میں سمجھ نہیں ہے. پرندوں کے جسموں میں پتہ نہیں وہ کیسے پرندے ہوں گے، اللہ ہی بہتر جانتا. کوئی نئے آدمی آئے تو ان کے لیے یہ بات سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، آپ کو تو پہلے کئی مرتبہ سمجھائی یہ بات. جب ہم ماں کے پیٹ میں تھے، اللہ نے روح پھونکی تھی 4 مہینے کے بعد، پھر اس کے بعد 5 مہینے ہم وہاں رہے. اگر اس وقت ہمارے کان میں کوئی بندہ یہ کہتا کہ دیکھ چند مہینوں کے بعد جس دنیا میں تو جانے لگا ہے نا، اس کی جو ہنڈیا ہوگی نا، ہنڈیا سالن پکانے والی، وہ تیری اس ساری دنیا سے بڑی ہے. صرف ہانڈی جس میں لوگ سالن پکائیں گے وہ ہانڈی بھی تیری اس پوری دنیا سے بڑی ہے. تو ہم کہتے عقل نو ہاتھ مار، ایک ہانڈی میری ساری دنیا سے بڑی ہے. لیکن جب ہم اس دنیا سے نکل کے اس دنیا میں آ گئے تو پھر یہ ساری بات ہمیں سمجھ. اس عالم کو اس عالم پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. سبز رنگ کے پرندوں میں ان کی روحیں داخل کی گئیں اور انہیں کہا گیا جنت میں اڑو جہاں چاہو. عرش کے نیچے ہم نے سونے کی کندیلیں لٹکائی ہیں، آرام کرنا ہو تو یہاں آ جایا. ان کندیلوں کی کیفیت بھی اللہ بہتر جانتا کہ وہ کندیلیں کس قسم کی ہوں گی یا کس طرح کی. اللہ نے انہیں جنت میں پرندوں کے پیٹوں میں اڑنے کے لیے، آرام کرنے کے لیے چھوڑ دیا. کہ اچانک اللہ نے جھانکا اور جھانک کے ان روحوں سے کہا کسی چیز کی تمنا ہے، کوئی خواہش کرو، کوئی آرزو. تو روحیں جواب میں کہتی ہیں مولا جنت، جنت کے یہ انعامات، یہ عزتیں، یہ عظمتیں، یہ فضیلتیں، کھانے پینے کی ہر طرح کی چیزیں، سونے کی کندیلوں کے گھر، کچھ نہیں چاہیے. تین مرتبہ اللہ یہی بات کہیں گے، کوئی آرزو کرو، کچھ مانگو، کسی چیز کی خواہش کرو. 3 مرتبہ روحیں یہی جواب دیں گی، 2 مرتبہ یہی جواب دیں گی کوئی چیز نہیں چاہیے. نعمتیں ہیں، انعامات ہیں، اکرامات، کوئی چیز نہیں چاہیے. جب اللہ 3ری مرتبہ زور دے کے کہیں گے تو میرے آقا نے کہا، روحیں کہیں گی انترد ارواحنا الا اجسادنا. 2 لفظاں دا ترجمہ تساں کر دیو، ترد دا میں کر دینا، اجساد ارواح، یہی میں نے
ان تردا, تردا تو لوٹا دے. مولا اگر کوئی چیز دینا چاہتا ہے, ہماری تمنا آرزو پوری کرنا چاہتا ہے, تردا تو لوٹا دے ارواحنا, ہماری روحوں کو علاج سا دینا ہمارے جسموں میں, تاکہ ہم ایک مرتبہ پھر تیرے رستے میں لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کر لیں. کچھ سمجھے بھی ہو کہ کوئی نہ, کیا سمجھے ہو؟ روحیں کہاں ہوتی ہیں, جسم کہاں ہیں, وہ کیا تمنا کر رہی ہیں؟ تم کہتے ہو یہاں واپس آ جاتی ہوں. روحوں کا تعلق ہوتا ہے, روح جسم میں واپس آ جاتی ہے. زندگی اسی قبر والی ہے, زندگی دنیا والی ہے, اسی جسم والی ہے. اور یہاں میرا آقا کہہ رہا ہے کہ وہ روحیں تمنا کرتی ہیں کہ ہماری روحوں کو لوٹا, علاج سا دینا ہمارے جسموں کی طرف ہو. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انہو قد سبق منی القول, میری طرف سے یہ بات پہلے مقرر ہو چکی ہے. انہم الیہم لا یرجعون, کہ جن روحوں کو ہم قبض کر لیتے ہیں ان کو دنیا کی طرف لوٹاتے. یہ مسلم ہے مسلم, یہ میرے نبی کا فرمان ہے. یہ تمہاری تمنا پوری نہیں ہو سکتی. تو مولا ہمارے گھر والے, ہمارے دوست احباب, ان کے دل میں جاتا ہوگا بھئی ایسا مر کھپ گئے ہاں, ختم ہو گئے ہاں, پتہ نہیں سر نال کی بیتی ہے. تو مولا ہماری اس خوشحالی کی خبر تو پہنچا. اللہ نے فرمایا وہ جبریل کے ذریعے میں پہنچا دیتا ہوں. اس موقع پر یہ آیت اتری, جو اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں عام مردوں کی طرح مردہ نہ سمجھو, ان کی ایک الگ سی زندگی ہے. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ بَلَا كِلَّا تَشْعُرُونَ, لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور ہو. یہ میرے آقا نے تفسیر کی. یہ عقلی بات بڑی دل لگتی ہے جب علماء ہمارے کرتے ہیں نا, لوگوں سے کہتے ہیں ہاں جی لِمَنْ يُقْتَلُ, تو قتل کون ہوتا ہے جی؟ جسم. بل احیاؤن, پھر زندگی کس کو ملتی ہے جی؟ قتل روح تو نہیں ہوتی, قتل تو ہوتا ہے جسم. تو پھر آگے احیا جو زندگی کی بات ہے وہ بھی جسم کی ہونی چاہیے. شکر ہے تسی اس ویلے کو نہیں سو. تو تم نبی پاک سے بھی یہ سوال کرتے کہ یا رسول اللہ قتل تو جسم ہو رہا ہے, آپ زندگی کی بات کرتے ہیں جنت والی. میرے نبی کی تفسیر کے مقابلے میں عقل کی بات چلانا کم از کم ہماری جرت سے باہر, ہماری جرت نہیں. نبی پاک کی تفسیر کے مقابلے میں عقلیات, عقل کی بات کرنا. نبی پاک کو یہ پتہ نہیں تھا, صحابہ کو یہ پتہ نہیں تھا. یہ تو میں نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایت پیش کی, ابھی کہا ساڈے کول تے تھوک دے سودے نے. میں حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت پیش کرنا چاہتا ہوں. دوسری حدیث سن, اس کا راوی کون ہے؟ پہلی کا کون راوی تھا؟ عبداللہ ابن مسعود. اور اس کا کون راوی ہے؟ عبداللہ ابن عباس. مفسر قرآن ہے. میرے نبی نے جھولی اٹھا اٹھا کے اس کے لیے قرآن فہمی کی دعائیں مانگی ہیں. اور نبی پاک کے انتقال کے وقت اس کی عمر صرف 13 سال تھی. اور قرآن کا ایسا مفسر ہے کہ بندہ حیران ہو جاتا, بندہ حیران ہو جاتا.
حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت میں ہے کہ جب شہداء کی روحیں جنت میں پہنچی اور جنت میں پہنچ کے انہوں نے وہ آرام دیکھا، اکرام دیکھا، عزت دیکھی، نعمتیں دیکھی، جنت کی فضائیں، سونے کی کندیلیں، تو ہے توجہ آپ کی، یہ ساری نعمتیں دیکھ کے روحیں کہتی ہیں یہ ہماری آرام کی خبر، یہ خوشحالی کی خبر ہمارے بھائیوں تک کون پہنچائے گا؟ یہ تو میں نے اسے کہہ دیا ہماری خوشحالی کی خبر، ہماری ان نعمتوں کی خبر نہیں، میں وہی لفظ پڑھتا ہوں جو وہ روحیں کہتی ہیں، وہ روحیں کہتی ہیں وہی لفظ پڑھ دیتا ہوں۔ کون ہمارے دنیا والے بھائیوں تک پہنچائے گا کہ اننا احیاؤن، اننا احیاؤن، کہ ہم زندہ ہیں فی الجنہ؟ کون ہمارے بھائیوں تک یہ بات پہنچائے گا کہ ہم زندہ ہیں؟ بولو بولو، کہاں؟ جب روحوں نے یہ کہا، اللہ نے فرمایا میں پہنچاؤں گا۔ انہوں نے کہا کون پہنچائے گا یہ خبر کہ ہم دنیا میں زندہ ہیں؟ اللہ نے کہا میں پہنچاؤں گا۔ اس وقت یہ آیت اتری، جو اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں مردہ گمان نہ کرو، بل احیاؤن عند ربہم، بلکہ وہ زندہ ہیں عند ربہم اپنے رب کے ہاں، یرزقون انہیں کیا دی جاتی ہے؟ ایک تیسری روایت بھی پیش کروں، جابر ابن عبداللہ سے، یہ احد میں شہید ہوئے، عبداللہ ان کے والد، حضرت جابر کے والد عبداللہ، ان پر بڑا قرض تھا اور بال بچے بہت زیادہ تھے۔ اب جا عبداللہ جابر کی بہنیں تھیں بہت ساری، والد مقروض چھوڑ گئے، انہی کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا نا ایک مرتبہ پہلے بھی ذکر کیا کہ مدینے میں شادی ہوتی تھی تو کوئی مخصوص سا رنگ دولہے پہ ڈال دیتی تاکہ پتہ چلے کہ یہ دولہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر دولہے کے گلے میں کوئی ہار وغیرہ ڈال دیا جائے تو ایک کفر کوئی نہیں، وہ جو کہیں ہمارے صوفی کہتے ہیں نا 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 ہار نہیں پانا، تو اگر ہار کوئی ڈال دیا جائے اس لیے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ، تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ ان کے کپڑوں پہ رنگ دیکھا تو آپ نے فرمایا جابر شادی کر لیے، اس کی بہنیں تھیں نا، بڑی بہنیں تھیں، شادی کر لی۔ اس نے کہا یا رسول اللہ شادی کر لی۔ اس زمانے میں شادیاں اس طرح ہوتی تھیں کہ مدینے میں شادی ہو رہی ہے اور خود آقا نامدار تک کو بھی پتا یہ ساڑیاں شادیاں ہونی ہیں، او دو دو مہینے تک پھر مہمان آتے رہتے ہیں، چکر چلتے رہتے ہیں۔ وہ بڑی سادگی تھی، فرمایا عرض کیا یا رسول اللہ شادی کر، کہاں کی ہے؟ تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ایک بیوہ عورت سے کی۔ یہ لڑکے تھے نوجوان، ایک بیوہ عورت سے کی۔ آپ نے فرمایا جابر کسی کنواری لڑکی سے شادی کرنی تھی، تم نے بیوہ سے شادی کر لی۔ تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ میرے گھر میں میری بہنیں ہیں، اگر میں کوئی چھوٹی عمر کی لڑکی لے آتا
تو وہ میری بہنوں کا خیال نہ کر سکتی، میں ایک مچور اور بیوہ عورت کو لایا ہوں تاکہ وہ میری بہنوں کا خیال کرے۔ تو نبی پاک اس پر بڑے خوش، بڑے خوش، اسے دعائیں دی کہ یہ کام تو نے ٹھیک کیا ہے کہ اپنے بہنوں کا تو نے خیال کیا کہ وہ تیری بیوی ان بہنوں کا خیال کرے۔ تو حضرت جابر پریشان تھے نا کہ والد چلے گئے، قرضہ چھوڑ گئے، بہنیں جوان ہیں، میں اکیلا ہوں۔ تو ایک دن آپ نے فرمایا، جابر تجھے ایک بات بتاؤں؟ کہ ہاں یا رسول اللہ۔ آپ نے فرمایا، آج تک اللہ نے کسی مرنے والی کی روح سے بغیر پردے اور حجاب کے گفتگو نہیں کی، یہ صرف تیرا والد تھا کہ جب وہ جنت میں پہنچا تو اللہ نے بغیر حجاب کے اس کے ساتھ گفتگو کی تھی۔ بغیر حجاب کے گفتگو کی تھی۔ اور اللہ نے تیرے باپ سے پوچھا، کوئی خواہش ہو تو بتا، کوئی تمنا، کوئی آرزو؟ تو تیرے باپ نے جواب میں کہا، ان اردا الگ دنیا۔ یہ جو دنیاوی حیات، دنیاوی حیات کرتے رہتے ہیں نا، ان وہ اس لفظ پہ ذرا غور کریں، ان اردا الگ دنیا، خواہش میری یہ ہے کہ مجھے لوٹا دیا جائے، مجھے لوٹا دیا جائے الگ دنیا۔ کس کی طرف ہو؟ تو یہ شہید کہاں ہوتے ہیں؟ اسی دنیا میں اگر ہوتے ہیں تو وہ یہ تمنا کیوں کر رہے ہیں، ان اردا الگ دنیا، مجھے لوٹا دیا جائے دنیا کی طرف۔ اللہ نے فرمایا، یہ نہیں ہو سکتا، جس روح کو ہم قبض کر لیتے ہیں اسے قیامت سے پہلے ہم نہیں چھوڑتے ہیں۔ ہاں میں تیری خوشحالی کی جو خبر ہے نا، یہ دنیا والوں تک پہنچا دیتا ہوں، اس موقع پر اتری، جو اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں عام مردوں کی طرح مردہ، بل احیاؤن عند ربہم، بلکہ وہ زندہ ہیں اپنے رب کے ہاں، یرزقون، انہیں کیا دیا جاتا ہے؟ کتنی حدیثیں میں نے پڑھ دی، چوتھی بھی سن، سراقا بن حارث بدر میں شہید، بدر میں، یہ اپنی ماں کے بڑے لاڈلے تھے اور اکلوتے تھے، اور چھوٹی عمر میں جامع شہادت نوش کی۔ یہ شہید ہو گئے، ان کی جو والدہ تھی وہ بڑی پریشان، وہ بشری ایک تقاضا ہوتا ہے، انسانی ایک تقاضا ہے جدائی کا، غم موت پہ نہیں ہوتا، غم جدائی پہ ہوتا ہے کہ وہ جو جدائی پڑ گئی۔ وہ امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئیں، یا رسول اللہ اگر میرا بیٹا جنت میں ہے، وہ جو بدر میں شہید ہوا، اگر وہ جنت میں ہے تو پھر تو حوصلہ ہے مجھے، صبر کروں گی، حوصلہ کروں گی، اور اگر خدا نہ خواستہ وہ کسی اور طرف ہے تو آپ بتائیے۔ میرے آقا نے جواب میں کیا کہا؟ سنو ذرا، سنو، میرے آقا نے اس مائی کو جواب میں کہا، تو کیا سمجھتی ہے، تو کیا سمجھتی ہے کہ جنت ایک ہے، تو کیا سمجھتی ہے کہ جنت ایک ہے جس میں تیرا بیٹا ہے؟ نا نا، انہو فی الجنت الفردوس، تیرا بیٹا تو جنت الفردوس میں ہے، تیرا بیٹا تو جنت الفردوس میں ہے۔
پھر پڑھو بخاری سے، پڑھو بخاری سے اور بتاؤں کہ جنت الفردوس کہاں ہے. کوئی آدمی یہ نہ کہے نا کہ اللہ چاہے تو اسی قبر کو جنت الفردوس بنا دے، کوئی یہ نہ کہہ سکے. اٹھاؤ بخاری، جنت الفردوس فوقہ عرش الرحمان، جنت الفردوس جنت کا وہ درجہ ہے جس کی چھت بنتا ہے. زور سے بولو یار، زور سے بولو یار. فوقہ عرش الرحمان، جس کے اوپر صرف ایک چیز رہ گئی ہے، اور وہ کیا رہ گئی ہے؟ یہ ہے جنت الفردوس. تیرا بیٹا عام جنت میں نہیں ہے. تو میرے نبی نے اس شہید صحابی کی زندگی کی جو بات کی تو وہ کس جگہ کی بات کی؟ جنت الفردوس کی. یہ جنت کا سب سے اعلی درجہ ہے، اعلی درجہ. حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، پہلی تین بہنیں تو ان کی پہلے فوت ہو چکی تھیں، وہ اکیلی تھیں. بابا کا صدمہ انہیں اکیلے برداشت کرنا پڑا. پھر بابا کو ان کے ساتھ پیار بھی بہت تھا، محبت بھی بہت تھی، احترام بھی بہت تھا. یہ تشریف لاتی تو میرا نبی اٹھ کے ان کا استقبال کرتے تھے، ماتھا چومتے تھے، چادر پہ بچھا. فاطمہ تو بذات منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی جو ہے اس کا انہیں بڑا غم تھا. تو انہوں نے ایک بات کی، بخاری نے اس کو نقل کیا، یا بتاؤ الا جبریل انا نہ ہو، میرے بابا آپ نے مجھے چھوڑ کے جبریل نال یاریاں لائیاں، من جنت الفردوس سے ماوا ہو. میرا بابا وہ ہے جس نے ٹھکانہ بنا لیا ہے جنت الفردوس. کون کہہ رہی ہے؟ کون کہہ رہی ہے؟ جنت الفردوس ہو. اور جنت الفردوس کون سی جگہ ہے؟ جس کی چھت اللہ کا کیا بنتا ہے؟ عرش بنتا ہے. لا بتاؤ الا جبریل انا نہ ہو، من جنت الفردوس سے ماوا ہو. میرے بابا نے ٹھکانہ بنا لیا ہے کہاں؟ جنت الفردوس. انشاءاللہ آئندہ جمعہ اس مضمون کو آگے بڑھائیں گے. آج تو میں نے اس آیت کی تفسیر میں چار حدیثیں پیش کی. چار حدیثوں سے میں نے اس آیت کا مفہوم اور آیت کی تفسیر آپ کے سامنے بیان کی کہ شہیدوں کے جسم اس دنیا میں ہیں اور ان کی روحیں کہاں ہوتی ہیں. انشاءاللہ میں آئندہ جمعہ کچھ اور حدیث کے حوالے بھی، قرآن کے حوالے بھی اس بات پر پیش کروں گا کہ شہید کی جو زندگی ہے اور شہید مرنے کے بعد اور قتل ہونے کے بعد کہاں پہنچ جاتا ہے؟ جنت میں پہنچ جاتا ہے. اس پر گفتگو. ایک تو گزارش کرنی ہے آج آپ سے، یہ کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، اللہ فرماتے ہیں کہ جن جسموں کو ہم روح سے علیحدہ کر لیتے ہیں تو دوبارہ نہیں لوٹاتے. حضرت عیسیٰ بھی تو مردوں کو زندہ کرتے تھے، وہ کیسے؟ ذرا سمجھا دیں. دیکھیں حضرت عزیر کی روح بھی واپس آئی 100 سال کے بعد. آئی نا. میں قانون بیان کر رہا ہوں، قاعدہ قانون اصول اور ضابطہ یہ ہے کہ جو جسم سے روح نکل گئی وہ قیامت سے پہلے واپس نہیں آ سکتی. یہ مستثنیات ہیں، انبیاء کے معجزات ہیں، ان سے وہ اصول ہو اور وہ قانون ہو نہ ٹوٹتا ہے نہ اس پر کوئی فرق پڑتا ہے. جی
آپ ذرا مختصر لکھا کریں اور ذرا واضح لکھا کریں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ کی یہ پرچی میں آپ نے کیا لکھا ہے. اتنا تو مجھے سمجھ آیا حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق کچھ لکھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے کربلا کی مٹی دکھائی جہاں حضرت حسین کو شہید کیا گیا, نیز آپ کو ان کا سر نیزے پہ چڑھ ہوا دکھایا گیا. یہ سب جھوٹ کے پلندے ہیں, کوئی کچھ بھی نہیں ہے. یہ سب روایات موضوع ہیں, من گھڑت ہیں اور ان پر جرا موجود ہے, ان کی کوئی حقیقت نہیں. درس قرآن آج 18 بلاک میں انشاءاللہ مغرب کے بعد ہوگا. سورت یوسف کی تفسیر بیان ہو رہی اور یہ بڑی معرکۃ الآراء سورت ہے قرآن پاک کی. میں ہر جمعے آپ کو دعوت دیتا ہوں, میں دعوت دینے بڑا ڈھیٹ ہاں, تساں نہ آنے چ بڑے ڈھیٹ. دونوں اپنے اپنے جگہ پہ ڈھیٹ بن گئے. میں کیوں دعوت دیتا ہوں؟ میں صرف اس لیے دعوت دیتا ہوں کہ مجھے اس دعوت دینے کا بھی اللہ اجر دے گا انشاءاللہ. الدال علی الخیر کفاعلہ, نیکی کے کام پہ دلالت کرنے والا اسی طرح ہوتا ہے جس طرح نیکی کرنے. تساں تھوڑا جہا ڈھیٹ پنا ختم کرو, آج یہ قسم توڑو, تھوڑا سا دنیا سے وقت نکالو یار, دنیا کے دھندوں سے وقت نکالو, ایک گھنٹہ اللہ کے قرآن کو دے دو. ایک گھنٹہ 8 دنوں کے بعد ایک گھنٹہ اللہ کے قرآن کو دے دو. گھر میں بیٹھے رہتے ہو, شہر میں نکل جاتے ہو گے چلنے پھرنے کے لیے, گھر میں بیٹھے ہیں دوستوں کے ساتھ گپیں لگا رہے ہیں, تو ایک گھنٹہ آپ آج آپ اپنے اللہ سے عہد کریں, اپنے اللہ سے کہ ہم نے درس قرآن کی محفل میں اگر کوئی مجبوری نہ ہوئی تو ہم ضرور شریک ہوں گے انشاءاللہ. مغرب کی نماز وہاں پڑھیں, درس میں سنیں ہمارا درس, اس کے بعد ہمارے کارکنوں کا چھوٹا سا اجلاس ہے اور یہ عشاء کی نماز سے پہلے پہلے درس بھی ہو جائے گا انشاءاللہ, کارکنوں کا اجلاس بھی ہو جائے گا. جتنے کارکن یہاں آئے ہیں ہماری جماعت کے ورکر ہیں, متفقین ہیں, ہمارے ساتھ محبت کرنے والے ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا اگر آپ کو دعوت نامہ پہنچا ہے یا نہیں پہنچا, آپ نے آج کے درس میں لازمن پہنچنا ہے, درس بھی سننا ہے اور اس کے بعد اس اجلاس میں آپ نے شریک بھی ہونا ہے انشاءاللہ. 7:15 بجے تک, 7:30 بجے تک آپ فارغ ہو جائیں انشاءاللہ.